अस्सलाम वालेकुम। आज एक्सक्लूसिव में मैं हूँ मोनिस रज़ा। ईरान और सऊदी अरब के दरमियान शुरू होने वाला तनाज़ा खित्ते में अमन व अमान की सूरत हाल ख़राब ना कर दे, इसलिए वज़ीर आज़म इमरान खान इस हवाले से सालिसी का किरदार अदा कर रहे हैं। इमरान खान ईरान पहुँचे, जहाँ उन्होंने ईरानी सदर हसन रूहानी और सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह ख़ामनाई से अलग अलग मुलाकातें की, मुस्लिम ममालिक के इत्तेहाद और दुश्मन के अज़ाइम से आगाह किया। कश्मीर की सूरत हाल पर भी तफसीली बातचीत की गई और ईरान का मसला कश्मीर से मुतालिक उनके मौक़िफ़ पर शुक्रिया अदा किया। इसी मामले पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद तारिक चौधरी। जी तारिक चौधरी, टाइमिंग्स हैं वज़ीर आज़म के दौरे ईरान की जो मुकम्मल करके वज़ीर आज़म वतन लौट रहे हैं। पहले में ये खबरें आई थी कि दौरे चीन के फ़ौरन बाद सऊदी अरब का दौरा करेंगे वज़ीर आज़म, लेकिन इसमें कुछ रद्दोबदल किया गया। क्या तफसीलात हैं आपके पास? ये बात दुरुस्त है आपकी कि जब प्राइम मिनिस्टर अभी चीन में थे, उस वक्त ये इत्तला मौसूल हुई थी कि ईरान और सऊदी अरब का दौरा जो है वो तय हो गया है, और ये भी इत्तलात आई कि शायद वो चीन से ही रवाना हो जाएंगे, लेकिन जाहिर है वो इत्तलात जो थी दुरुस्त नहीं थी। पाकिस्तान में कुछ जरूरी काम ऐसे थे, कुछ जरूरी चीज़ें ऐसी थी जिसके लिए प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान का आना जरूरी था, खासतौर पर कुछ एनर्जी के हवाले से और इकॉनमी के हवाले से मीटिंग थी। ताहम जैसे ही प्राइम मिनिस्टर आए उसके एक डेढ़ दिन के अंदर ही ये तय हो गया कि प्राइम मिनिस्टर जो है सऊदी अरब और ईरान जाएंगे। फिर बीच में कुछ इशू ये हुआ कि कल सोमवार को रॉयल कपल जो है वो पाकिस्तान पहुंच रहा है, और वहाँ भी उनके दौरे के हवाले से प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट से कुछ मीटिंग्स थी। तो लिहाजा ये तय हुआ कि प्राइम मिनिस्टर जो है ये जो मिडिल ईस्ट का जो पीस इनिशिएटिव है इसको 2 हिस्सों में तकसीम कर देंगे। सही। आज वो ईरान से वापस आ रहे हैं, रास्ते में हैं, वापसी का सफर जारी है। कल का दिन वो पाकिस्तान में रहेंगे और परसों जो है मुलाकात करने के बाद रॉयल कपल के बाद वो फिर सऊदी अरब रवाना होंगे। बिल्कुल। अच्छा, वज़ीर आज़म का दौरे ईरान, इस पर हम गुफ्तगू कर लेते हैं। तो आपने ये वजह बता दी कि वज़ीर आज़म ने क्या रद्दोबदल इसमें किया है। सालिसी का किरदार अदा कर रहा है पाकिस्तान, इमरान खान खुद उसमें आज वहाँ पहुँचे। कितना कारआमद साबित होगा ये दौरा ईरान के बाद जब वो सऊदी अरब का भी दौरा करेंगे? दोनों मुल्कों को करीब लाने में मदद फराहम कर रहा है पाकिस्तान, खित्ते के लिए कितना कारआमद होगा? देखिए, एक तो प्राइम मिनिस्टर ने आज खुद एक बात की वजाहत की है कि पाकिस्तान जो है वो सालिसी का लफ्ज इस्तेमाल नहीं कर रहा, बल्कि पाकिस्तान फैसिलिटेटर का लफ्ज इस्तेमाल कर रहा है, क्योंकि पाकिस्तान को इस ये जो मिडिल ईस्ट की सिचुएशन है उसके 2 फरीक जो है वो बरह रास्त और एक फरीक जो है इनडायरेक्ट, यानी अमेरिका, ईरान और सऊदी अरब, तीनों का एतमाद हासिल है। तो पाकिस्तान की कोशिश ये है कि अपने इस एतमाद की बुनियाद पर ईरान और सऊदी अरब को इस जानिब राग़िब करे कि वो मुज़ाकरात के लिए तैयार हों। तो पाकिस्तान इसलिए सहूलतकारी का किरदार अदा कर रहे हैं। सालिस तो वो फरीक होता है जो कि बैठ के फैसला करा सके। शायद इनिशियली पाकिस्तान उस सालिसी के से गुरेज किया जा रहा है, लेकिन जैसे ही आज जो तजवीज़ वहाँ पर डिस्कस हुई होंगी, जो रोड मैप बना होगा। बिल्कुल हमारे साथ रहिएगा। इस वक्त वज़ीर आज़म इमरान खान और ईरानी रूहानी ईरान में होने वाली मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस आपको दिखाते हैं। वेलकम बैक। ब्रेक पर जाने से पहले हम बात कर रहे थे पाकिस्तान और ईरान के माबैन होने वाली मुलाकात, जिसमें वज़ीर आज़म इमरान खान ने आज दौरा किया और वो पहुँचे ईरान, जहाँ पर हसन रूहानी से उनकी मुलाकात हुई, मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, जिसके बाद वज़ीर आज़म इमरान खान ने रूहानी पेशवा आयतुल्लाह ख़ामनाई से भी मुलाकात की। इस मुलाकात की प्रेस कॉन्फ्रेंस अब से कुछ देर पहले हमने तर्जुमे के साथ सुनाई, ताकि जो फ़ारसी में सदर ईरान फरमा रहे थे वो भी तफसील से सुना जा सके। इसके साथ साथ वज़ीर इमरान खान ने जो इज़हार ख्याल किया वो भी तफसील से सुना जा सके। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं अनवर हाशमी लाहौर से, और कराची से हमारे साथ मौजूद होंगे रफ़त सईद, ब्यूरो चीफ कराची। इसके साथ साथ तारिक चौधरी इस्लामाबाद के ब्यूरो चीफ भी हमारे साथ मौजूद हैं। अनवर हाशमी साहब, सबसे पहले आपसे मैं जानना चाहूँगा कि खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के लिए कितना ज़रूरी कदम था कि वज़ीर आज़म ईरान का दौरा करते, उसके बाद वो सऊदी अरब भी जाएंगे, तो आप क्या समझते हैं कि इसके कितने कारआमद नताइज सामने आएंगे? एक ऐसे मौका पर जब जनूबी एशिया में पाकिस्तान को एक तरफ तो भारत की कश्मीर के हवाले से जारियत का सामना है, लाइन ऑफ कंट्रोल पर जारियत का सामना है, दूसरी तरफ अफगानिस्तान के मामलात में पाकिस्तान को काफ़ी सारे जो है वो मार्जों का सामना है कि वहाँ पे अमन के लिए कोशिशें भी करनी है। इन तमाम सूरत हाल में अगर पाकिस्तान को एक किरदार जो है उसका कबूल किया गया है मिडिल ईस्ट में सऊदी अरब और ईरान के दरमियान जो है एक सालिसी का,
تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان کا پہلے بات تو یہ ہے کہ بہت بڑا کریڈٹ ہے کہ پاکستان کو وہ مقام حاصل ہو رہا ہے کہ دو برادر اسلامی ملکوں نے انہیں ایک غیر جانبدار جو ہے وہ تصور کیا ہے. خاص طور پر وزیر اعظم عمران خان کی یہ کوششیں ہیں، کیونکہ جب آج وہ ایران گئے ہیں جنہوں نے سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنئی سے بھی ملاقات کی، صدر حسن روحانی سے بھی ملاقات کی، تو اس سے پہلے وہ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کا اعتماد حاصل کر کے وہاں پہ گئے ہیں اور ان کا پیغام بھی انہوں نے پہنچایا ہے. ایک تو عمران خان اور ان کے ترجمان نے یہ واضح کیا ہے کہ یہ کسی طاقت کے اشارے پہ کوئی وہ ثالثی کا کردار ادا کرنے نہیں جا رہے، بلکہ ایک برادر اسلامی ملک ہونے کے ناطے اور اس خطے میں بھی امن لانے کے لیے اور مشرق وسطیٰ میں بھی امن کی کوششوں کے لیے پاکستان اپنے طور پہ یہ کوششیں کر رہا ہے. اس پورے تناظر میں سمجھتا ہوں کہ اب اس کا جب دوسرا حصہ ہوگا جب وہ سعودی عرب کے دورے پہ جائیں گے اور وہاں پہ ایران کے جو بھی تحفظات ہیں یا جو بھی باتیں ہیں وہ پہنچائیں گے، اور اس کے بعد اگر کوئی مثبت رد عمل سامنے آ جاتا ہے دونوں ملکوں کی طرف تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک آغاز ہوگا، یہ ضرور ایک آغاز ہوگا جس کو آگے بڑھائیں گے تو اس کے بہت سے اثرات جو ہے اس خطے کے حوالے سے اور خاص طور پہ پاکستان کے لیے بہت ہی مثبت ہوں گے. اچھا رفعت سعید صاحب، یہ بتائیے گا کہ پاکستان خود اس وقت جو ہے اندرونی اور بیرونی مسائل میں گھرا ہوا ہے اور اکانومی کی صورتحال بھی پاکستان کی اتنی اچھی نہیں ہے. پاکستان ان تمام چیزوں کو لیتے ہوئے بین الاقوامی معاملات کو کس حد تک حل کر پائے گا اور پاکستان اس میں کتنا کامیاب نظر آتا ہے؟ دیکھیں، یہ وزیر اعظم عمران خان کے لیے بڑا کڑا امتحان ہے کہ ایک جانب داخلی طور پر ان کو ایک مخالفت کا بھی سامنا ہے، تحریک کی بات بھی ہو رہی ہے، دوسری طرف ایک بین الاقوامی محاذ ہے جس پر وہ لگے ہوئے ہیں. کشمیر کو لے کر وہ انہوں نے مذاکرات کا آغاز کیا تھا، لیکن وہاں جب اقوام متحدہ میں ان کی جب ملاقاتیں ہوئیں اور اس کے بعد امریکی صدر کی طرف سے ان کے اشارے ملے تو اس کے بعد انہوں نے ایران اور سعودی عرب کے درمیان ایک ثالثی والا ایک کردار تھا اس کو نبھانے کی کوشش کی اور اسی سلسلے میں وہ گئے تھے. لیکن مجھے اس سارے معاملے میں خدشہ ایک اور بھی ہے، تو خدشہ یہ ہے کہ جب طالبان کے ساتھ بات چیت کے لیے پاکستان نے راہ ہموار کی، ایک عرصے تک قطر میں مذاکرات ہوتے رہے، یہ ساری چیزیں جب پازیٹیو سائن آنے لگے اور چیزیں سامنے آئی اور معاملہ منطقی انجام کی طرف پہنچنے لگا تو امریکہ نے اس میں ایک گن ڈالی اور اس کے بعد وہ سارا معاملہ آگے پیچھے ہو گیا. تو اس سارے معاملے میں کیونکہ اگر سعودی عرب بھی راضی ہو جاتا ہے، ایران بھی راضی ہو جاتا ہے، آج اچھے سائن آئے ہیں. آپ یہ دیکھیں کہ جو اس طرح کی باڈی لینگویج تھی ایرانی صدر کی اور اس کے بعد جو ان کے روحانی پیشوا آیت اللہ خامنئی ہیں ان سے ملاقات کے بعد، تو اس سے بہت بڑا واضح نظر آ رہا ہے کہ دونوں طرف کی رضامندی شامل ہے، سعودی عرب کی رضامندی بھی شامل ہے، سعودی ولی عہد کی بھی اور ایران کی بھی. اب اس میں عمران خان نے یہ ایک اچھا قدم اٹھایا ہے جس کا آغاز کیا ہے. اب یہ اپنے منصب کے انجام تک کس طرح پہنچتا ہے، کہاں آ کر امریکہ اس میں انٹروین کرے گا. یقیناً امریکہ نے بہت گہری نظر رکھی ہوئی ہے سعودی عرب کے اوپر اور اسرائیل بھی چاہتا ہے کہ سعودی عرب اور ایران جو ہیں وہ ایک دوسرے سے نبض آزما رہیں، آمنے سامنے رہیں، اسی میں اس کا مفاد ہے. لیکن جب یہ سب مفادات سے جھڑ پڑنے لگی ہوئی تو مجھے نہیں پتا پھر اس کے بعد امریکہ کیا قدم اٹھائے گا. لیکن یہ اس خطے کی صورتحال کے لیے، خاص طور سے مڈل ایسٹ کی صورتحال کے لیے یہ بہت بڑی پیش رفت ہوگی. طارق چودھری صاحب، جس طرح سے رفعت صاحب بھی فرما رہے ہیں کہ بڑی پیش رفت ہے خطے کی صورتحال کو بہتر کرنے کے لیے، وزیر اعظم نے کہا کہ میں کسی کے کہنے پر یہاں نہیں آیا ہوں. اچھا، ہمیں مجیب احمد صاحب نے بھی جوائن کیا ہے اور اس وقت ہم مجیب احمد صاحب کی جانب بڑھتے ہیں. مجیب صاحب، جس طرح سے گفتگو ہو رہی ہے اور عمران خان صاحب نے واضح طور پر کہہ دیا کہ میں کسی کے کہنے پر یہاں نہیں آیا ہوں، بلکہ پاکستان یہ چاہتا ہے کہ خطے میں امن ہو، استحکام ہو، تاکہ تمام پڑوسی ممالک جو ہیں ترقی کرتے رہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کتنا مثبت جواب ایران سے ملا، اور جب ایران کا پیغام لے کر وزیر اعظم سعودی عرب جائیں گے تو کمبینیشن کیا بنے گا گفتگو کا؟ جی، وزیر اعظم مینڈیٹ لے کے گئے تھے سعودی عرب کا اور ان کے مینڈیٹ کے بعد ہی انہوں نے ایرانی صدر اور ایرانی روحانی پیشوا سے ملاقات کی اور جو پریس کانفرنس ہوئی، جو ملاقات میں بات چیت ہوئی، اس سے تو واضح اشارے مل گئے ہیں کہ ایران بھی مفاہمت چاہتا ہے اور وہ بھی سعودی عرب کی طرح ان معاملات کو حل کرنا چاہتا ہے جو ان میں اختلافات کا باعث ہیں. بڑی اہم مثبت پیش رفت ہے اور ایک مثبت پیغام لے کر
वजीर आजम जाएंगे। वजीर आजम ने ये भी वाज़ेह किया कि उनका काम एक फैसिलिटेटर का है, वो दोनों को एक जगह ला के बिठा सकते हैं, मामलात इन दोनों फरीकैन ने ही हल करने, और दोनों फरीकैन की जानिब से मुस्बत इशारे मिल चुके हैं। अब ये पैगाम लिखे वो सऊदी अरब जाएंगे और वहां पे भी बातचीत के मामलात आगे बढ़ने की कभी उम्मीद है। लेकिन मसला यहाँ पर फिर वही है कि जो रिफत साहब ने फरमाया कि कुछ मगरबी ताकतें ये चाहती ही नहीं कि ये मामला सेटल हो जाएं। ईरान सऊदिया का अगर ये मामला सेटल हो गया तो ये पूरा खिता ही सिक्योर हो जाएगा। फिर यमन के हौसी बागियों का मसला भी हल होगा, फिर शाम का भी होगा, फिर दूसरे मामलात भी हल होंगे। और जो मगरबी ताकतें हैं वो किसी सूरत ये चाहती नहीं है कि ये मामलात हल हो जाएं और तमाम उम्मत मुस्लिमा एक जगह यकजा हो जाए। इसी वजह से अफगानिस्तान में भी मसाइल पैदा किए गए। अब देखना यह है कि दोनों जानिब से ये वाज़ेह इशारे हैं कि वो बातचीत चाहते हैं, मफाहमत चाहते हैं, और इस बात का उन्हें दोनों ममालिक को अदराक भी है कि मगरबी कुव्वतें नहीं चाहेंगी कि किसी तरह मसालियत हो, इसलिए वो कोई रुकावटें भी पैदा कर सकती हैं। इसको मद्देनजर दोनों ममालिक भी रखेंगे और वजीर आजम जो पैगाम लेके जाएंगे उसमें भी ये कोशिश की जाएगी कि किसी तरह ये दोनों मुज़ाकरात की मेज पे बैठ जाएं और अपने बामी इख्तिलाफात को मुज़ाकरात की मेज पे हल करें। बिल्कुल तारिक खुर्शीद साहब, मुज़ाकरात के लिए तो दोनों ख़्वाह नजर आते हैं। ईरान भी चाहता है कि बातचीत हो, सऊदी अरब भी चाहता है कि बातचीत हो। आप क्या समझते हैं कि वो बैरूनी क़ुव्वतें जिसमें वज़ीर आज़म ने भी निशानदही की अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में, वेस्टर्न इंटरेस्ट का नाम लिया उन्होंने, क्या समझते हैं कि आप वो ज़्यादा कामयाब नज़र आएंगे या ये जो एक नया हमें एक इत्तेहाद बनता नज़र आ रहा है जिसमें पाकिस्तान, सऊदी अरब और ईरान मिलकर खित्ते की सूरत हाल को बेहतर बनाना चाहते हैं? देखिए, जिस तरह प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा और आप सब लोग सब इन चीज़ों को फॉलो करते हैं, जाहिर है ये कोई इतना सादा मामला नहीं है, बहुत कॉम्प्लेक्स सिचुएशन है, बड़ी पेचीदा सूरत हाल है। और ईरान और सऊदी अरब के जो इख्तिलाफात हैं वो अगर हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव में ना भी जाएं, रिसेंट हिस्ट्री में भी ये कोई पहली दफ़ा नहीं है। गुज़श्ता चंद सालों में गुज़श्ता हुकूमत जब थी उस वक्त भी मियां नवाज शरीफ साहब को इस पीस इनिशिएटिव के लिए जाना पड़ा था। उस वक्त आर्मी चीफ ने किरदार अदा किया था। हर साल 2 साल बाद कोई ना कोई ऐसा वाक़या होता है कि ईरान और सऊदी अरब जो है वो आमने सामने आ जाते हैं। खास तौर पर जो यमन की सूरत हाल है इसमें किसी को शक नहीं है कि सऊदी अरब और ईरान दोनों बराह रास्त इन्वॉल्व हैं। और ये जो लड़ाई है जो यमन की सरजमीन पर लड़ी जा रही है उसके असल फरीक सऊदी अरब और ईरान है, दोनों एक दूसरे के खिलाफ कार्रवाई करते हैं। अब ज़ाहिर है पाकिस्तान की जो इसमें दिलचस्पी है वो ये है कि ईरान पाकिस्तान का हमसाया है और मिडिल ईस्ट पाकिस्तान से कुछ ज़्यादा दूर नहीं है। मिडिल ईस्ट में कोई भी खलफशार होता है, कोई भी जंग होती है, कोई भी माहौल पैदा होता है तो उसका बराह रास्त असर पाकिस्तान पर होगा, पाकिस्तान की इकॉनमी पर होगा, पर्शियन गल्फ की जो सिचुएशन है उस पर होगा। और आपको पता है कि ये जो पर्शियन गल्फ है और फिर इसमें जो हमारा जो बहर अरब है, ये दुनिया की कुछ 65% जो तेल की तजारत होती है वो इसी गुजरगाह से होती है। और आज कोई भी किसी किस्म की सिचुएशन खराब होती है तो आलमी तौर पर एक ऐसा बहरान पैदा होगा जिससे हमारे जैसे छोटे ममालिक भी मुतासर होंगे। तो पाकिस्तान जो कोशिश कर रहा है, एक तो उसका बैनुल-अक़वामी किरदार है, फिर ज़ाहिर है पाकिस्तान के अपने मफाद में है कि उसके हमसाये में, उसके गिरदनवा में ऐसी कोई सिचुएशन ना पैदा हो। अगर आप एनालाइज करें, हमारे यहाँ कुछ लोग इस बात पे तनकीद करते हैं और शायद ठीक भी करते होंगे कि पाकिस्तान इस वक्त कुछ अंदरूनी ऐसे मामलात का शिकार है, उसका तवज्जो और उसकी फोकस रहनी चाहिए पाकिस्तान पर और बैनुल-अक़वामी तनाज़ात में नहीं उलझना चाहिए। लेकिन अगर आप देखें कि गुज़श्ता 1.5 हफ्ता पहले पाकिस्तान ने इस्लामाबाद में तालिबान को होस्ट किया ताकि अफगानिस्तान का जो पीस प्रोसेस है उसका दोबारा आगाज हो सके। एक तरफ पाकिस्तान अफगानिस्तान के मामले में अपना किरदार अदा कर रहा है, अमन कायम कर रहे हैं, दूसरी तरफ पाकिस्तान ईरान के मामले में ईरान और सऊदी अरब को इस बात पे कन्विंस कर रहा है कि वो दोनों आपस में बैठ के इस मामले को हल करें। तो जाहिर इसका मतलब सिर्फ बराह रास्त ये है कि अफगानिस्तान भी हमसाया है, ईरान भी हमसाया है और इन दोनों मुल्कों का ताल्लुक हमारी सफारतकारी से भी है, हमारी इकानमी से भी है और हमारी जो इंटरनल सिक्योरिटी से भी है। अब अगर तीनों चीजें जो है वो नॉर्मलाइज होती हैं तो पाकिस्तान को अपने जाती जो अंदरूनी मामलात हैं, पाकिस्तान की अंदरूनी सियासत है, अंदरूनी इशूज हैं, उस पर तवज्जो फोकस करने में मदद मिलेगी। तो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान ये इन इशूज पर जब इनिशिएटिव लेता है, दिलचस्पी लेता है तो बराह रास्त उसके अपने मफाद में है। मतलब मैं छोटी सी मिसाल दूंगा कि अगर सऊदी अरब में जो है सिचुएशन खराब होती है, जंग का जो स्केल बढ़ता है, तो जो सऊदी अरब में लाखों पाकिस्तानी हैं जो रोजगार कमा रहे हैं,
اگر ان کو جنگ کی وجہ سے پاکستان واپس آنا پڑے تو کتنی بڑی معیشت پر ہمارے اوپر بوجھ ہوگا. تو یہ ساری کمپلیکس چیزیں ہیں جس پر ایک ذمہ دار ملک کے طور پر پاکستان نے کردار ادا کرنا ہے, اور پاکستان یہ کردار ادا کر رہا ہے. مگر بھی ممالک کیا کریں گے, ظاہر ہے ان کے اپنے پالیٹکس سے اپنے مفادات ہیں, لیکن پاکستان کو اس خطے کے ایک اہم پلیئر کے طور پر یہ کردار ادا کرنا ہے, اور پاکستان یہ کردار ادا کر رہا ہے. اور میرا خیال ہے کہ اگر کردار کو مؤثر کیا جائے تو بین الاقوامی طاقتیں اپنے دہشت گردی جاری رکھے گی, لیکن ظاہر ہے پھر بھی کوئی نہ کوئی اس کا ضرور نکلے گا. اچھا انوار ہاشمی صاحب, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ تمام تر گفتگو جو ہو رہی ہے اس میں ان گفتگوؤں کے پہلے اگر ہم تاریخی اعتبار سے دیکھیں تو دونوں ممالک ہمیں ابتدا سے ہی آمنے سامنے نظر آتے ہیں, اور اگر موجودہ حالات میں دیکھیں تو اس میں بھی ہر سال 2 سال بعد جس طرح سے طارق چودھری نے کہا کہ یہ دونوں ممالک آمنے سامنے آ جاتے ہیں, کبھی پاکستان کبھی کوئی دوسرا ملک ان کے درمیان میں آ کر صلح صفائی کی کوشش کرتا ہے. موجودہ صورتحال جو چل رہی ہے, یمن کی جنگ لے لیں, ایران اور سعودی عرب کے تعلقات لے لیں, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اگر اس وقت سہولت کاری پاکستان کی جانب سے نہیں دی جاتی یا کوئی درمیان میں نہیں آ جاتا تو نتائج کتنے بھیانک ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں, آئل ٹنز کی بات پر حملے کے بعد ساری دنیا کو پتہ ہے کہ ویسٹ نے اور امریکہ نے وہ جلتی پر تیل کا کام کیا, اور ایران اور سعودی عرب کو اس سطح پر لے آئے کہ جنگ بالکل ہی یعنی کہ شروع ہونے کے قریب پہنچ گئی تھی خدا نخواستہ. تو پاکستان سمجھتا ہے کہ وہ جتنی یہ موجودہ حکومت اب کوشش کر رہی ہے معاشی طور پہ ٹیک آف کرنے کے لیے پاکستان کو, اس کا سارا تعلق سی پیک سے ہے, گوادر سے ہے, اور امن کے لیے بلوچستان اور افغانستان کے بارڈر پہ ہم جو ہے بڑی محنت کر چکے ہیں. تو یہ سارا کچھ ہمیں بھی 100 سال پیچھے لے جاتا. ایک تو یہ فیکٹر ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ یہ آگ جو ہے اس طرح نہ لگے جس کے اثرات جو ہے ہمارے ملک اور پڑوس کے ملکوں تک پہنچے. ایک اور بڑی ٹیکنیکل بات آپ ذہن میں رکھیں کہ اگرچہ ہمارے ایران کے ساتھ بھی بہت ہی پیارے تعلقات ہیں اور سعودی عرب کے ساتھ تو غیر معمولی تعلقات ہیں, ہم نے سعودی عرب کے ساتھ ایک معاہدہ کیا ہوا ہے جس پہ کئی اعتراضات بھی ہوئے تھے. تو اس کے دفاع کے لیے ہماری فوج وہاں موجود ہے, اور ہم نے یہ کہا ہے کہ ہم کسی ملک پہ جا کے حملہ نہیں کریں گے, کسی برادر اسلامی ملک پہ. لیکن سعودی عرب پہ اگر کسی نے جارحیت مسلط کی تو پاکستان جو ہے اس کا معاہدہ ہوا ہے وہ اس کے دفاع کے لیے جو ہے وہ مقامات مقدسہ کے دفاع کے لیے تیار ہے. تو اس صورت سے بھی بچنا چاہتا ہے پاکستان. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ سعودی عرب نے بھی بہت ہی سمجھداری کا ثبوت دیا ہے. تو اس کے ولی عہد نے عمران خان کو جو ہے وہ مینڈیٹ دیا ہے کہ آپ جائیں ایران سے بات کریں, آپ کہتے ہیں تو ہم بالکل تیار ہیں. تو آج ایران کے بھی جو آپ نے دیکھے الفاظ بہت ہی مثبت تھے کہ ہم جو ہے ہر قسم کی آسن پالیسی کا جواب آسن طریقے سے دیں گے. تو یہ ایک اسٹیپ ایران نے بھی لے لیا ہے. تو یہ بہت بڑا بریک تھرو ضرور ہے, اور جیسے طارق صاحب کہہ رہے تھے کہ معاملات پیچیدہ ہیں, لیکن اس سطح پہ بھی پہلے کبھی نہیں آئے تھے کہ اتنی حوصلہ افزائی کی جا رہی ہے ایک دوسرے کی بات سننے کے لیے. تو توقع رکھنی چاہیے کہ پاکستان کا کردار, اس کو عمران خان کی شخصیت نہ دیکھیں, اس وقت یہ رول پاکستان کو اگر ملا ہے تو توقع رکھنی چاہیے کہ یہ اس کے مثبت نتائج سامنے آئیں گے. بالکل اس کے مثبت نتائج سامنے آئیں گے. گفتگو ہو رہی ہے پاکستان اور ایران کے تعلقات پر. اس کے ساتھ ساتھ پاکستان اس سے جو فائدہ اٹھانا چاہتا ہے کہ خطے میں امن ہو, اور وہ ایک سہولت کار کا کردار ادا کر رہا ہے. اسی تناظر میں وزیر اعظم نے آج ایران کا دورہ کیا. اس پر مزید بات کریں گے. ایک رنگ رنگ ڈیزائنز بنائے گئے ہیں, پھول پتیاں بنائی گئی ہیں, پاکستانی ثقافت کو تعبیر کر رہی ہیں. آئیے آپ کو ایک نظر یہ تیاریاں دکھاتے ہیں. جی ہاں, شاہی جوڑا کل پاکستان پہنچ رہے. 5 روزہ دورہ ہوگا, اور اسلام آباد کے بعد لاہور کا وزٹ ہوگا, اور اس کے بعد شمالی علاقہ جات کی سیر ہوگی. وزیر اعظم اور صدر مملکت سے ملاقات بھی ہوگی. اسلام آباد کے بیورو چیف طارق چودھری ہمارے ساتھ موجود ہیں. لاہور سے میں جوائن کیا ہے انوار ہاشمی, بیورو چیف لاہور. تو سب سے پہلے کیونکہ یہ شاہی جوڑا پہنچ رہا ہے اسلام آباد, تو طارق چودھری صاحب سوال بھی آپ سے ہی کریں گے کہ کتنی تیاری کی گئی ہے اور کتنی اہمیت کا حامل ہے شاہی جوڑے کا دورہ پاکستان؟
دیکھیے یہ جو وزٹ ہے اس کی 2-3 لحاظ سے بڑی اہمیت ہے. اگرچہ جو برطانوی نظام ہے اس میں کوئی فیصلہ سازی میں تو شاہی خاندان کی اہمیت نہیں ہے، لیکن ان کی جو ایک دنیا بھر میں ان کی اہمیت ہے، ان کی جو ایک نیوز ویلیو ہے، اس کو اگر دیکھیں اور اس کے بعد گزشتہ 17-18 سال سے پاکستان میں جو سیکورٹی کی صورتحال تھی اور بہت سی اہم شخصیات اور بہت سی ایئر لائنز اور خاص طور پر مغرب کے لوگ پاکستان میں آنے سے کتراتے تھے، تو یہ جو شاہی فیملی کا یہ دورہ ہے اس لحاظ سے پاکستان کے لیے بڑی اہمیت ہے کہ اس نتیجے میں پاکستان کی طرف سے ایک بہت بڑا میسج جائے گا کہ پاکستان 9/11 کے بعد کا پاکستان نہیں ہے، بلکہ اب یہاں سیکورٹی کے لحاظ سے صورتحال بہت بہتر ہے. پھر دوسری بات یہ ہے کہ کلچرل اور جو سوشل اس کا پہلو ہے رائل فیملی کے وزٹ کا، وہ بڑا اہم ہے. رسمی طور پر تو ملاقات ہونی ہے، پرائم منسٹر سے بھی، پریزیڈنٹ سے بھی پرسوں ان کی ملاقات ہے، میرے خیال زہرانہ بھی ہے، لیکن اس کے علاوہ ان کا جو فوکس ہے رائل فیملی کا وہ پاکستان میں کلائمیٹ چینج پر ہے، ایجوکیشن پر ہے، پاکستان کی جو کلچرل ایک ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ ہے اس کو ایکسپلور کرنا ہے. اور ظاہر ہے جب وہ رائل فیملی کسی ملک میں جاتی ہے اس کی میڈیا کوریج اتنی ایکسٹینسو ہوتی ہے پوری دنیا میں، خاص طور پر کامن ویلتھ کنٹریز میں جن کی تعداد تقریباً 100 سے زیادہ ہے، وہاں اس ملک کی ایک مارکیٹنگ ہوتی ہے. تو میرا یہ خیال ہے کہ جس طرح وہ چترال جائیں گے، میرے خیال کیلاش قبیلے کے لوگوں سے ملیں گے، اس طرح اسلام آباد میں وہ کچھ اسکول ایسے ہیں وہاں انہوں نے جانا ہے، پھر انہوں نے لاہور میں بادشاہی مسجد بھی جانا ہے، اور انہوں نے جو ہماری نیشنل کرکٹ اکیڈمی ہے وہاں 40-45 منٹ گزارنے ہیں. اور بھی جو ایجوکیشن کے پروجیکٹس ہیں، ایس ایس ولیج ہے، ان سب میں جانے کا جو مقصد ہے میرا یہ خیال ہے کہ اس کے نتیجے میں پاکستان کا جو کلچرل امیج ہے، پاکستان میں جو اس کی ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ ہے، وہ دنیا کے سامنے اجاگر ہوگی. خاص طور پہ ہمارے ناردرن ایریاز جو ہیں وہ ہمیشہ سے جو برٹش فیملیز ہیں، برٹش رائل فیملیز ہیں، ان کے لیے بڑی اٹریکشن کا باعث ہمیشہ رہے ہیں. تو یہ اس لحاظ سے اس کی ہے کہ اس کا جو کلچرل اور اس کا جو سوشل پہلو ہے، اور پھر خاص طور پہ ان کا جو فوکس ہے، چونکہ وہ امبیسڈر بھی ہیں رائل فیملی کے جو کپل ہے کلائمیٹ چینج کے حوالے سے. تو کلائمیٹ چینج کے جن منصوبوں پر انہوں نے جانا ہے، جہاں انہوں نے اورینٹیشن لینی ہے، جہاں انہوں نے بریفنگ دینی ہے، وہ چیزیں اجاگر کرنے میں بڑی مدد ملے گی اس دورے کے لحاظ. بالکل. انوار ہاشمی صاحب، لاہور کا بھی وزٹ ہوگا اور لاہور میں کیا مصروفیات ہوں گی یہ بھی بتائیے گا، اور شہر لاہور کو کس طرح سے سجایا جا رہا ہے اس جو شاہی جوڑے کو ویلکم کرنے کے لیے؟ جی انوار ہاشمی صاحب، آپ کو آواز آ رہی ہے؟ اس وقت ہمارے ساتھ لائن پہ موجود نہیں. جی طارق چودھری صاحب، آپ سے کنٹینیو کریں گے کیونکہ اسلام آباد کے بعد ان کو لاہور بھی جانا ہے، اور جس طرح سے آپ نے کہا کہ چترال اور دیگر شمالی علاقہ جات جہاں پر وہ جانا چاہتے ہیں. کلائمیٹ چینج کا مسئلہ اس وقت پوری دنیا کو ہی درپیش ہے، اور وزیر اعظم نے اپنے UN کی تقریر میں بھی اس کا ذکر کیا، اور خود اگر ہم موجودہ حکومت کا ذکر کریں تو وزیر اعظم حکومت میں آنے سے پہلے درخت لگانے کی بات کر رہے تھے. تو کتنا مددگار ثابت ہوگا موجودہ حکومت کا یہ موقف اور کلائمیٹ چینج کا یہ جو اس وقت معاملہ لے کر یہ شاہی جوڑا یہاں پر آ رہا ہے کہ کوئی اس میں ہم پیش رفت لے سکیں، دنیا کے لیے کوئی اچھا پیغام دے سکیں؟ ظاہر جب ان کی ملاقاتیں ہوں گی بہت ہائی لیول پہ، پرائم منسٹر سے بھی ان کی ملاقاتیں ہوں گی، صدر صاحب سے ملاقات ہوگی. صدر صاحب خود جو ہے آپ کو پتا ہے کہ کلائمیٹ چینج کے لحاظ سے بہت کانشیس ہیں اور باقاعدہ اس سے وہ ایڈوکیسی کرتے رہتے ہیں. پرائم منسٹر پاکستان نے خود جب آج سے 6 سال پہلے ان کی پہلی حکومت بنی تھی KP میں، انہوں نے جو بلین ٹری کا منصوبہ شروع کیا تھا اس کا بنیادی مقصد یہی تھا. وہ ساری بریفنگز اور پھر جب بڑے ہائی لیول پہ ان کو حکام جو ہے وہ بریفنگ دیں گے. پاکستان جو ہے وہ ان ملکوں میں شامل ہے، ان چند ملکوں میں شامل ہے جو سب سے زیادہ تیزی سے یہ کلائمیٹ جو ماحولیاتی تبدیلیاں ہیں ان سے بڑی نیگیٹیولی متاثر ہو رہے ہیں. پانی کی کمی ہو رہی ہے، درختوں کی کمی ہے، فارسٹریشن کی کمی ہے، اس کے علاوہ اور یہ جو آلودگی ہے، صنعتی آلودگی ہے، یہ سارے وہ ایشوز ہیں جہاں ہمارے یہاں باتیں تو بہت ہوتی ہیں لیکن عملی طور پر اقدامات بہت کم ہیں. تو رائل فیملی کے اس وزٹ سے دنیا بھر کو پاکستان کے مسائل کی جانب توجہ کرنے میں مدد ملے گی. ظاہر ہے جب برٹش فیملی آتی ہے تو 40% تو صحافی ان کے ساتھ آ رہے ہیں جو رائل فیملی کو فالو کرتے ہیں، اس کے بارے میں لکھتے ہیں، آرٹیکل لکھتے ہیں. ان کی جو وہ بات بار بار کہہ رہا ہوں، نیوز ویلیو ان کی اتنی ہے رائل فیملی کی کہ ان کے دورے کے حوالے سے
लिखा गया एक एक लफ्ज दुनिया में पढ़ा जाएगा और दुनिया भर की निगाहें इसी दौरे पर होंगी। अनवार हाशमी साहब, अब लाहौर का विजिट भी शाही जोड़ा करेगा, लाहौर में क्या एक्टिविटी होगी ये भी बताइएगा, और खित्ते में क्लाइमेट चेंज के हवाले से बताइएगा कि लाहौर का मौसम तो हमने देखा खासा अच्छा है, बरसात भी बहुत होती है और काफ़ी ग्रीनरी भी है वहाँ पर, दीगर शहरों में और जो ओवरऑल पाकिस्तान पर इसके असरात हैं उस पर भी बताइएगा। दौरे का चूँकि मैं तारिक साहब की बात नहीं सुन सका, जी मैं थोड़ा लेट इन हुआ हूँ, कि आपके लिए ये चीज सबसे ज्यादा अहमियत रखती है कि जब बरतानिया का शाही खानदान के अरकान जब पाकिस्तान का दौरा करते हैं तो इसका मतलब है कि बरतानिया बतौर रियासत जो है वो पाकिस्तान को अहमियत दे रही है बहुत ज्यादा। अब आप देखें कि ये जोड़ा जब जिस खित्ते में आप विजिट कर रहा है तो एक तो ये आपको सर्टिफिकेट मिलने लगा है कि ये खित्ते इस वक्त मुकम्मल तौर पे पाकिस्तान एक पुरअमन मुल्क है, पुरअमन मुल्क है जिसको शाही जोड़े ने जो है अपने विजिट के लिए उसको अहमियत दी है। अगरचे ये खानदान पाकिस्तान को पहले भी बहुत अहमियत दे चुका है, यानी कि दादी के दौर से लेके वालिद के दौर से लेके अब खुद जो है शहजादा विलियम आ रहे हैं 1961 से लेके अब तक कई बार जो है 2 मरतबा तो मेरे नॉलेज में है कि मलका एलिजाबेथ जो है वो पाकिस्तान का दौरा कर चुकी हैं। आपके शहर कराची में जब दारुल खिलाफा था तो इतनी बड़ी तादाद में लोगों ने इस्तकबाल किया था मलका एलिजाबेथ का कि वो तारीखी तौर पे बहुत अहमियत का हामिल था। तो मैं समझता हूँ कि जैसे आप माहौलियात के हवाले से बात कर रहे हैं उसको उजागर किया जाएगा, खासतौर पे यूथ के हवाले से और तालीम के हवाले से उनके कुछ विजिट ऐसे हैं। लाहौर में तो वो शौकत खानम का भी विजिट करेंगे और इसके अलावा मुख्तलिफ सोशल सरगर्मियों में है जिसमें खासतौर पर यूथ को और तालीम को इस खित्ते में अहमियत देने के लिए उनकी बात जैसे तारिक साहब कह रहे थे पूरी दुनिया में सुनी जाएंगी। लेकिन जो सबसे बड़ा मैसेज जाएगा वो अमन के हवाले से पाकिस्तान इस वक्त इतनी अहमियत रखता है कि ये शाही जोड़ा भी यहाँ पे विजिट करेगा और केपी के सूबे में भी विजिट करेगा, चित्राल में भी, लाहौर में भी, इस्लामाबाद में भी। तो ये मैं समझता हूँ कि बहुत ही अच्छा मैसेज जाएगा। बहुत शुक्रिया। अनवार हाशमी ब्यूरो चीफ लाहौर हमसे गुफ्तगू कर रहे थे, शरीक गुफ्तगू थे इस्लामाबाद के ब्यूरो चीफ तारिक चौधरी, आपका भी बहुत शुक्रिया। जोड़ा कल पाकिस्तान पहुँच रहा है, 5 रोज़ का उनका ये विजिट होगा और इस दौरे के दौरान वो एजुकेशन पर भी बात करेंगे, क्लाइमेट चेंज के मसाइल पर भी गुफ्तगू होगी, वज़ीर आज़म और सदर से भी गुफ्तगू होगी, इसके साथ साथ पाकिस्तान के खूबसूरत शुमाली इलाक़ाजात का वो दौरा भी करेंगे। इनका ये दौरा इस बात की निशानदही करता है कि पाकिस्तान में अमन और इस्तेहकाम है और इसी अमन की बदौलत शाही जोड़ा यहाँ पर आ रहा है। उनके साथ 40 के करीब सहाफ़ी होंगे जो उनको फॉलो करते हैं। पूरी दुनिया की निगाहें इस विजिट पर होंगी। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।